आप लोगों को इकट्ठा करने का मकसद थोड़ा सा मैंने पहले बता दिया था। हम थोड़ा दोबारा सुन लें कि टहल की तरफ देवबंदियों ने एक मदरसा बनाने की कोशिश की है और कर रहे हैं। बेगम के बाद में मसजिद बनी है देवबंदियों की, उसके पीछे सियासी लोग हैं और शादा के MNA भी हैं उनके पीछे, और वो भी आगे हमारे सामने खड़ा होने के लिए उन्हें याद किए हुए कि हम बनाएंगे तो रोके दिखाना, इस तरह की बातें हुई। और कुछ और भी बहुत सारे ऐसे मसाइल शादा में चल रहे थे। एक और ज़बरदस्ती मस्जिद बनी है, पहले घर खरीदा गया, फिर उसको मदरसे की शक्ल दी गई, फिर उसके ऊपर मीनार लगाया गया। अब उसको मीनार निकालने की कोशिश की जा रही है राजपूत पार्क में। ये सुन्नी, जहाँ पर सारे सुन्नी हैं वहाँ ये काम किया जा रहा है। अब ये काम हो गए तो ये समझ लेना कि आपकी आने वाली नस्लें आपकी कब्र पर जाकर दुआ नहीं मांगेगी। वो यही कहेगी कि हमारा बाप मुशरिक था, वो मर गया तो ख़त्म हो गया। क्योंकि जो आने वाली नस्लें हैं जो उनको सब पढ़ाया जाएगा, यही कहा जा रहा है कि ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई दाता नहीं, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई गौसे आज़म नहीं, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई मुश्किल कुशा नहीं, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई हाजिर नवाज नहीं। ये ला इलाहा का कलमा है, इसका तर्जुमा किया जा रहा है। अब ये हम आपके बच्चों को पढ़ाया जाएगा तो बेहतर है कि जहाँ हमारे सुन्नी घर हैं तो वहाँ ये घर बने। ऐसा कोई मसला तैयार हो तो हम तो बर्दाश्त नहीं करेंगे। हमारे घर के सामने कोई शराब की भट्टी खोल ले तो आप खोलने देंगे? हमारे घर के सामने कोई कंजर खाना लगाए आप करने देंगे? नहीं करने देंगे। आपके घर के सामने कोई ना कोई अल्लाह ना करे कोई दूसरे आके नशाए रोज यही काम करे आपके घर के सामने, तो आप कहेंगे कि हमारी बेटी हैं, हमारी माँ है, हमारी बीवी घर में है, इज्जत वाले हम लोग हैं, आप हमारे घर के सामने ऐसा क्यों कर रहे हैं? इसी तरह अल्लाह का कुरान भी कहता है कि मुसलमानों की मस्जिद के मुकाबले में कोई मस्जिद दिरार बनाए तो मुसलमान ही बनाने देंगे। मस्जिद दिरार का जिक्र आप 11वें पारे में खोल के पढ़ लें और हर मुसलमान को पढ़ना चाहिए मस्जिद दिरार के बारे में कि वो बनाने वाले कौन थे, हुजूर के पीछे नमाज पढ़ने वाले। अब उनसे बड़ा मुत्तकी कौन हो सकता है जो नबी सलाम के पीछे नमाज भी पढ़े और फिर नबी सलाम के साथ मुनाफकत भी करे और फिर अल्लाह के रसूल के मुकाबले में एक मस्जिद भी तैयार करे, फिर अल्लाह के नबी को दावत भी दें कि आप हमारी मस्जिद में आकर पढ़ें, 2 नफल पढ़ दें ताकि हमारी मस्जिद में बरकत हो जाए। और प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने इरादा फरमा लिया चलो वापसी पे मैं आपकी मस्जिद में नमाज पढ़ दूंगा। फौरन कुरान आया महबूब ये मस्जिद दिरार है नुकसान देने वाली, ये फायदा देने वाली नहीं, आपने इनकी मस्जिद के करीब से भी नहीं गुजरना। अमीर अहले सुन्नत का जुमला सुना दूं, वो कहते हैं जितना बड़ी पीर बड़ा हो उसकी गली से भी नहीं गुजरना। यह कुरान की आयत का ही तर्जुमा है जो अमीर अहले सुन्नत की निगाह देख रही है कि उनकी गली से भी नहीं गुजरना। क्यों? वहां से बदअकीदगी जाहिर होती है। तो मस्जिद दिरार बनाने वालों ने भी ऐसा ही किया था कि यहाँ से हम इस्लाम के खिलाफ लश्कर तैयार करेंगे। फिर अल्लाह ने फरमाया महबूब इसको गिरा भी दो, इसको आग भी लगा दो। तो क्या थी? मस्जिद थी। मस्जिद कि अल्लाह के रसूल ने उसको गिराया और मस्जिद को आग लगाई, उसको मलिया भेंट कर दिया। फिर जिसने वो जगह खरीदी थी, जिसने वो जगह दी थी, फिर हजरत उमर ने उनसे हिसाब लिया कि तुमने ये मुनाफिकों की जगह को खरीद क्यों बेची? फिर जिस बंदे ने नमाज पढ़ाई थी, जितनी भी नमाजें पढ़ाई थी वो सहाबी थे तो उनको नहीं पता था। हजरत उमर ने उनको बुला दिया, फरमाया कि तुम मुनाफिकों के इमाम हो। अपने फरमाया कहता, फिर उन्होंने तौबा की, इस्तिग़फ़ार की और माफी मांगी कि मुझे नहीं पता था कि ये कौन लोग हैं। वो तो भूल चुक में जो हो गया हो गया। अब जिसको पता चल गया तो वो अगर उसके साथ खड़ा होगा तो फिर आप हिसाब लगा लें कि आपकी नस्लों का क्या बने। और मस्जिद दिरार के हवाले से बहुत सारी बातें हैं, गुफ्तगू है। तो इसी तरह आला हज़रत अज़ीमुल बरकत इमाम अहले सुन्नत इमाम मोहम्मद रज़ा खान फाज़िल बरेलवी रहमान ने फरमाया कि जो इनकी मस्जिदें हैं वो मस्जिदें नहीं, वो ऐसे जैसे आम घर है। इनके मस्जिदें मदरसे मस्जिदों के हुक्म में नहीं है, आम घरों के ये हुक्म में है कि वो आम जैसे घर होता है वैसे वो घर है, वैसे वो जगह है। क्योंकि जहाँ जिस जगह से हमारे आका के खिलाफ बात उठे या सुनने को मिले वहाँ से आवाज़ें बुलंद किए जाएं, जहाँ से आले बैत तहार के खिलाफ जुमले बोले जाएं, जहाँ सहाबे रसूल के खिलाफ जुमले बोले जाए, वो मस्जिद मस्जिद नहीं होती और मदरसा मदरसा नहीं होता, वो फितना का होती है। और वो फितना परवर होते हैं लोग जो अहले सुन्नत के लोगों को गुमराह करने की कोशिश कर रहे होते हैं। इसलिए मुसलमानों और मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, जागो, हमारे महल्लों में क्या हो रहा है, हमारे शहर में क्या हो रहा है, हमारे इस माहौल में क्या हो रहा है कि हमारी नस्लों को किधर ले जाया जा रहा है और हमारे हाथों से छीन कर ले जा रहे लोग, और हमारे ही पैसे हमारे घरों से चंदा इकट्ठा करके अपनी मस्जिदें बनाकर और वो हमारे खिलाफ खड़े हो जाते हैं।
بعد میں کہتے ہیں کہ غوث اعظم کہنا جائز نہیں، بعد میں کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ کہنا جائز نہیں، انگوٹھے چومنا جائز نہیں، 11ویں کرنا جائز نہیں، کل سادہ یہ 40واں کرنا جائز نہیں، اور جو مر گیا سنی وہ سارا مشرک گیا، اور اس کے بیٹے کو باپ کے خلاف کھڑا کر کے سامنے کر دیتے ہیں کہ یہ وہ اس کا بیٹا ہے جو مشرک تھا۔ اب وہ بھی کہتا ہے کہ میرا باپ مشرک تھا، میں اب صحیح دین پر آیا۔ ہم نے یہ خود سنا، اپنی آنکھوں سے دیکھا، کانوں سے سنا، ایسے بچوں کو کہتے ہوئے کہ ہمارا باپ تو مشرک تھا، وہ تو مر گیا، وہ تو 11ویں دیتا تھا، ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو آج بھی چاہتے ہیں کہ آپ کی نسلیں ایسی بن جائے کہ باپ کو مشرک بنا کر کھڑا کر دیں، اور پھر اسی بات سے اندازہ لگا دیں جو ہمیں کہتے ہیں کہ ان کے پیچھے نماز کیوں نہیں پڑھتے، اسی وجہ سے وہ ہمیں کافر کہتے ہیں۔ تو جو کس کو کافر کہے وہ بندہ اس کے پیچھے نماز کیسے پڑھ لے؟ مسلمان کے پیچھے نماز پڑھ سکتا ہے، کافر کس کے پیچھے نماز پڑھے؟ یہ بات ذرا آپ تھوڑی سی سمجھ لیں۔ جو بندہ آپ کو مسلمان ہی نہیں سمجھتا، آپ کو مشرک کہتا ہے، آپ کو بدعتی کہتا ہے، اس کے پیچھے نماز آپ کیسے پڑھ لیں؟ آپ کو تھوڑی سی بات اپنا امام بات کر دے، آپ اس کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے، ہمارا بات ہمیں اچھا نہیں لگتا، تو بھائی اپنا امام اچھا نہیں لگتا ہے ایک بات کرنے کی وجہ سے، تو جو ہمارے آقا کے خلاف دن رات باتیں کر رہے ہیں، اہل بیت اطہار کے خلاف دن رات باتیں کر رہے ہیں، یہ حضرت میرے پاس کئی کتابیں پڑھی ہیں جس کے اوپر انہوں نے لکھا ہے کہ امام حسین تو باغی تھے مادر اللہ۔ اب یہ وہ لوگ ہیں جن کی محفل میں یا رسول اللہ کا نعرہ لگے تو وہ کہتے ہیں یہ شرک ہو گیا، اس کو نکال دیتے ہیں، باہر نکال دیتے ہیں۔ اب وہ مسجد اور مدرسہ ہمارے محلوں میں بنائے تو ہمیں یہ گوارا نہیں ہے، ہم انشاءاللہ ڈٹ کر مقابلہ کریں گے۔ اور یاد رکھنا اسلام جب بھی پروان چڑھتا ہے تو اس سے پہلے قربانی ہے، تو کچھ نہ کچھ ایسا ہمیں کرنا پڑے گا۔ اگر سیاسی لوگ ہمارے مقابلے میں آئیں گے تو انشاءاللہ آپ یقین رکھیں مذہب کے سامنے سیاسی نہیں ٹک سکتا، مذہب کے سامنے سیاسی بندہ نہیں ٹک سکتا اللہ کے فضل و کرم سے۔ اگر دو تین اس نے گلیاں بنا دی تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ ہماری آنکھوں کا تارا بن گیا ہے۔ ہم تو تب آنکھوں کا تارا بنائیں گے جب ہمارے مسلک کو کوئی فائدہ ہوگا، ہمارے دین کو فائدہ ہوگا۔ یہ وہی لوگ ہیں کہ جنہوں ختم نبوت کے غدار ہیں، اب وہی لوگ ہیں نا کہ جنہوں نے ختم نبوت کے ڈاکے ڈالے ہیں، تو اب وہ بندے جو ان کے ساتھ کھڑے ہو گئے، جو مراکز بنانے کی کوشش کرتے ہیں، تو ختم نبوت کے ڈاکہ ڈالنے والوں کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے تو ہم اس کو مسلمان کیسے ڈالیں گے؟ کیسے ان کو کہیں گے مسلمان ہے؟ وہی بندے تھے جی انہوں نے ختم نبوت ڈاکہ مارا ہے تو یہ لہذا کافر ہو گئے، تب وہ کافروں کے ساتھ کھڑے ہو گئے، بے دینوں کے ساتھ کھڑے ہو گئے، منافقوں کے ساتھ کھڑے ہو گئے جو دن رات ختم نبوت کے اوپر ڈاکہ ڈالنے کی کوشش کرتے۔ انشاءاللہ العزیز آپ ہماری اس بات کی تائید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ ہم مذہب کے لیے ایک ہے، مسلک کے لیے ایک ہے، انشاءاللہ العزیز ہم اپنے مسلک کو بھی بچائیں گے، اپنی نسلوں کو بھی بچائیں گے۔ ورنہ یاد رکھنا کہ جس نسل میں ایک بھی بندہ بے ادب پیدا ہو گیا ساری نسلیں بدبودار ہو جائیں گی۔ دعا کیا کرو کہ اللہ ہماری نسلوں میں تا قیامت کوئی بے ادب اور گستاخ پیدا نہ کرے، اللہ ادب اور آشکار اس کے رسول میں ہی ہماری اولادیں یہ بڑے بڑے اور جوان ہوں، اور اللہ رب العالمین ہمیں آشکار رسول ہی اولاد عطا فرمائے۔ ورنہ ایسا ماحول پیدا ہو چکا ہے، ایسا معاشرہ بنایا جا رہا ہے کہ ایک گھر میں ایک بندہ ہے تو اس کو دہشت گرد بنا دیا جاتا ہے، دوسروں کو کافر بنا دیا جاتا ہے، تیسرے کو مشرک بنا دیا جاتا ہے۔ وہ کون کر رہا ہے؟ یہی دہشت گرد جو لوگ ہیں کہ جنہوں نے فوج کو بھی مارا، پولیس کو بھی مارا، اور ہمارے ملک پاکستان کی مسجد کو نہیں چھوڑا کہ جہاں بم دھماکے کیے۔ کون نہیں جانتا کہ یہ کون لوگ تھے؟ لال مسجد والے کون تھے؟ لال مسجد والے کون تھے؟ وہ کس کے مقابلے میں کھڑے تھے؟ ہماری فوج کے مقابلے میں۔ وہ کس کے مقابلے میں؟ ہمارے پاکستان کے مقابلے میں کھڑے ہوئے تھے۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں جی لال مسجد کے اوپر ظلم ہوا ہے، آپ کو پتہ ہی نہیں کہ وہ کیا کر رہے تھے ہمارے اسلام کے خلاف، اور وہ کیا کر رہے تھے؟ وہ دہشت گردوں کو پناہ دے رہے تھے، ان کا اسلحہ اپنے پاس رکھتے تھے، اپنی امداد ان کو دیتے تھے، اور پھر اپنی بچیاں ان کو تیار کر کے دیتے تھے، اور ان کو ٹریننگ دیتے تھے، پھر ان کے پاس بھیجتے تھے کہ وہ لڑیں۔ ایسا ماحول بنا ہوا تھا۔ ہم تو اللہ کے فضل سے تھوڑا بہت ہمیں پتہ ہے کہ وہ لال مسجد میں کیا ہو رہا تھا، پر جو ہوا اچھا ہوا۔ اب ہم اپنے شاہدرہ میں یہ ایسا کام نہیں ہونے دیں گے کہ کوئی دہشت گرد ہمارے محلے میں چھپ کر ایسا اڈا تیار کرے کہ جہاں سے دہشت گرد بنے، جہاں سے دہشت گرد نکلے، جہاں سے اسلام کے خلاف باتیں نکلیں، جہاں سے ہماری نسلوں کو مشرک بنایا جائے کہ کوشش فتوے لگائے جائیں اور بدعیوں کو کہا جائے، تو انشاءاللہ عزیز حضرت علامہ مولانا محمد شریف الدین قدامی صاحب آگے لاہے عمل طے کریں گے۔ باقی تحریکوں کے بھی دو سباب تشریف فرمائے ہیں، تحریک لبیک یا رسول اللہ کے شہزاد بھائی ہیں، اور سنی طریقے بھی آپ حافظ
شفیق صاحب ہیں اور بٹی صاحب ہیں، یہ تشریف فرما ہیں، اور بھی دیگر علامہ عبدیل حدیث صاحب بھی تشریف فرما ہیں، اقبال ویسی صاحب بھی ہیں، اور دیگر معتدین علامہ حافظ وقاص صاحب بھی ہیں، دیگر معتدین حضرات موجود ہیں۔ تو اللہ کے فضل و کرم سے آپ اگر ہم نے آپ کو اکٹھا کیا ہے، اس لیے کیا ہے کہ آپ کا ایمان بھی بچے، عقیدہ بھی بچے۔ علامہ صاحب کی ہم گفتگو سنتے ہیں، جو بھی لائے عمل طے کریں گے، جو بھی اعلان کریں گے، جو بھی آرڈر لگائیں گے، حکم لگائیں گے، انشاءاللہ ہم لبیک کہتے ہوئے اپنے ایمان کا تحفظ خود کریں گے انشاءاللہ۔ آپ ہمارے ساتھ ہیں انشاءاللہ۔